سید الساجدین زین العابدین کی ولایت، ان کے حجت خدا ہونے کا اعتراف، وہ ملک جو مامور ہے لوگوں کی روح قبض کرنے پر، وہ بھی امام کی حجت خدا ہونے اور امام کی ولایت کا قائل ہے اور امام کی ولایت کے اندر ہے، دائرے میں ہے، لہذا وہ بھی امام کے حکم سے سرپیچی نہیں کر سکتا. علماء نے ایک واقعہ نقل کیا ہے، بلخ کا رہنے والا ایک انتہائی مومن اور بزرگ شخصیت، مرد مومن جو ہر سال حج پہ جایا کرتا تھا، ہر سال مشرف ہوا کرتا تھا حج سے، اور حج کے بعد مدینہ آیا کرتا تھا، پیغمبر کی زیارت کیا کرتا تھا اور امام سجاد کی خدمت میں حاضر ہوا کرتا تھا، مولا کو عرض ادب کیا کرتا تھا، مولا کو کے لیے کچھ ہدایا لے کر آیا کرتا تھا، ہدیے پیش کیا کرتا تھا، جو اس کے سوال و جواب ہوا کرتے تھے مولا کی خدمت میں وہ سوال و جواب پیش کر کے اپنے جواب لے کر پھر مولا کی خدمت سے رخصت ہو کر اپنے شہر چلا جایا کرتا تھا. ایک دفعہ جب یہ ہدیے وغیرہ دے کر مولا کی خدمت سے واپس لوٹا تو اس کی بیوی نے اس کو پوچھا، اس کو کہا کہ تم ہر سال جاتے ہو اپنے مولا کے پاس، ہر سال ان کے لیے ہدیے لے کر جاتے ہو، تحفے لے کر جاتے ہو، تم تو اتنا کچھ اپنے مولا کے لیے لے کر جاتے ہو مگر پلٹ کے کبھی تمہارے مولا نے تمہیں کچھ نہیں دیا، تمہارے مولا نے کبھی تمہیں کچھ نہیں دیا. اب یہ جو تانا سنا تو بالآخر تانا تو تانا ہے، دل پہ لگتا ہے. اگلا سال پھر ہوا، پھر گیا، پھر اسی سلسلے پہ پہنچا مولا کی خدمت میں. یہ حجت خدا ہے، ان کو بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ علم الہی سے سب کچھ جانتے ہیں. جب پہنچا علیک سلیک کے بعد مولا نے اس کو کھانے کی دعوت دی کہ چلو کھانا کھاتے ہیں. کھانا کھانے کے بعد تشت آیا، پانی کا ایک لوٹا آیا، یہ اٹھا، پانی کا لوٹا لیا اور مولا کے ہاتھ دھلوانے کے لیے آگے بڑھا. کہا تم یہ زحمت کیوں کر رہے ہو، تم تو ہمارے مہمان ہو. کہا مولا میں چاہتا ہوں آپ کی کوئی خدمت انجام دوں. کہا اچھا. ہاتھ دھلوانے شروع کیے، پانی ڈالا. اس واقعے کے مطابق ایک تہائی تشت اس پانی سے جو امام کے ہاتھ پہ ڈالا تھا پر ہو گیا. امام نے پوچھا تشت میں کیا ہے؟ کہا پانی. کہا غور سے دیکھو پانی ہے یا یاقوت سرخ ہے؟ اب جو اس نے غور سے دیکھا تو پانی نہیں، یاقوت سرخ تھا. دوسری مرتبہ ہاتھ ڈالا، دو تہائی پر ہو گیا. کہا اب کیا ہے؟ کہا پانی. کہا غور سے دیکھو پانی ہے یا زمرد سبز ہے؟ اب جو دیکھا تو زمرد سبز تھا. پھر تیسری مرتبہ ہاتھ دلوایا تو پورا تشت پر ہو گیا. کہا اب کیا ہے؟ کہا پانی. کہا غور سے دیکھو پانی ہے یا در سفید ہے؟ اب جو دیکھا تو سفید موتی. کہا دیکھو میرے پاس کچھ نہیں ہے جو تمہارے ہدیوں کا تحفہ بدل دے سکوں، تم ایک کام کرو اسی تحفے کو لے جاؤ میری طرف سے، اپنی زوجہ کو دینا اور یہ اس کی خدمت میں دے دینا میری طرف سے، اور اس سے عذر خواہی کرنا. دیکھیں یہ ہے سیرت امام. اگر آپ کے کسی فعل سے کسی کو اذیت پہنچے تو یہ نہ سوچیں کہ میں کیسے اس سے عذر خواہی کروں. بھئی امام سے بڑھ کر اس کائنات میں کون ہو سکتا ہے؟ کوئی ہو سکتا ہے جو امام سے بھی اوپر ہو؟ اور خاص طور پر جب وقت کا امام ہو. ایک مرتبہ یہ کہ جی امیر المومنین بھی موجود ہیں، امام حسن مجتبی بھی موجود ہیں، امام حسین بھی موجود ہیں، تو امیر المومنین امام حسن اور امام حسین سے اوپر ہیں، بہرحال ابوہما افضلہما، قطعاً افضل ہیں، اوپر بھی ہیں. لیکن وقت ہی امامت کا امام کا ہو، اس کا مطلب ہے کہ ان سے اوپر تو کوئی نہیں ہو سکتا. لیکن اس کے باوجود امام کہتے ہیں کہ اس کو میرے اس فعل سے کہ میں نے تمہیں کوئی تحفہ کبھی نہیں دیا، اس کو اذیت ہوئی، اس نے تانا دیا، میری طرف سے اس سے عذر خواہی کرنا. پر پشیمان ہوا، سر جھکا لیا. اس کے بعد بہرحال واپس آیا، روداد سفر اپنی زوجہ کو سنائی اور کہا کہ یہ جواہرات میرے مولا نے تمہارے لیے بھجوائے ہیں. سجدہ شکر میں گر پڑی اور قسم دی کہ اگلی دفعہ جب جانا تو مجھے ساتھ لے کر جانا. اب اگلا سال آیا، اب یہ دونوں چلے. حج کے بعد جب نکلے مکے سے مدینہ جانے کے لیے، کہ مدینہ کے قریب کسی منزل پر اس کی بیوی بیمار ہوئی اور وہیں اس کی بیوی کا انتقال ہو گیا. یہ پریشان حال بھاگا بھاگا آیا مولا کی خدمت میں، سلام عرض کیا، مولا کو سارا واقعہ بیان کیا. مولا نے دو رکعت نماز پڑھی، خدا کی بارگاہ میں دعا کی اور اس کے بعد اس شخص کو کہتے ہیں کہ جاؤ، تمہاری بیوی بے حکم الہی زندہ ہو چکی ہے، جاؤ تم اس کے پاس پہنچ جاؤ. یہ بھاگا بھاگا گیا، دیکھا اس کی بیوی اسی منزل گاہ میں جہاں پر یہ رکے ہوئے تھے، مسافر خانہ جو بھی جگہ تھی،
وہاں پر وہ زندہ بیٹھی ہے. اب یہ حیران اور پریشان اپنی بیوی سے سوال کرتے کہ تم زندہ کیسے ہو, یہ بتاؤ مجھے تم کیسے زندہ ہوئی. کہا کہ جب تم مجھ جب یہ بیماری وغیرہ کا موقع آیا اور وقت آخر آیا, ملک الموت پہنچ گیا, ملک الموت نے میری روح کو قبض کیا. لیکن اس سے پہلے کہ وہ میری روح کو لے کر جاتا, ایک انتہائی نورانی شخصیت اور پھر ان کی خصوصیات بیان کرنا شروع کی اس نے, کہ خصوصیات کو سننے کے بعد یہ شخص کہتے کہ یہ میرے مولا سید الساجدین زین العابدین ہیں. ان خصوصیات کی حامل شخص نے آ کر ملک الموت کو یہ حکم دیا کہ اے ملک الموت اس کی روح کو واپس پلٹا دے. میں نے پروردگار عالم سے اس کے لیے 30 سال کی عمر لی ہے, اور اس کی وجہ یہ کہ یہ ہماری زیارت کے لیے آئی تھی, اس زیارت کی وجہ سے میں نے اس کے لیے 30 سال کی عمر لی ہے. ملک الموت نے کہا یا حجت اللہ, دیکھیے یہ ملک الموت ہے, یہ بھی امام کی حجیت کا قائل ہے, امام کی حجت خدا ہونے کو مانتا ہے, امام کے حکم سے سرپیچی نہیں کرتا, نہیں کہتا کہ مجھے تو خدا نے حکم دیا ہے. کہہ سکتا تھا نا بھئی میں تو خدا کی طرف سے معمور ہوں لوگوں کی روحیں قبض کرنے کے لیے, مجھے تو خدا نے کہا ہے. لیکن جب امام نے کہہ دیا تو اس کے آگے ملک الموت بھی کچھ نہیں کہہ سکتا, کہا یا حجت خدا جو آپ کا حکم, روح کو واپس کیا اور واپس امام کے ہاتھوں کا بوسہ لیا اور واپس چلا گیا. اب یہ شخص اس اپنی زوجہ کو لے کر مدینے آیا, جیسے ہی امام کی خدمت میں پہنچے اس نے امام کے چہرے کو دیکھا, ایک مرتبہ امام کے قدموں میں گر پڑی, کہتی ہے قسم سے یہی وہ شخص ہے کہ جس نے مجھے زندگی عطا کی ہے. یہ ہے چوتھا امام, یہ ہے ان کی قدرت و طاقت. کرنے چاہتے چوتھے امام تو بہت سے معجزات میدان کربلا میں دکھا سکتے تھے. امام کی قدرت و طاقت سے کوئی چیز بعید نہیں ہے,